السلام علیکم دوستو، آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اور میں ہوں ڈاکٹر محمد سبطین۔ ایک نیا کیس لے کے آئے ہیں۔ یہ گائے ہے جو اپنی دائیں سائیڈ پہ چارہ رکھ رہی ہے، جگالی رکھ رہی ہے۔ یہ دیکھیں، جگالی بھی کر رہی ہے اور ایک سائیڈ پہ جو ہے نا چارہ سٹور کیا ہوا ہے اس نے۔ اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ جانور جو ہے اپنا دانت کی جو ہے نا کنارے بڑھا لیتا ہے۔ ایک سائیڈیں رگڑی جاتی ہیں جگالی کر کے، اور ایک سائیڈ جو ہے نا وہ باہر کو نکل جاتی ہے۔ اس کا مسئلہ یہ تھا کہ اس کی دونوں سائیڈوں سے، اوپر والی سائیڈوں سے نکریں نکلی ہوئی تھیں باہر والی سائیڈ، اور ایک دانت اندر میں جو ہے نا وہ ہل رہا تھا، کافی ٹوٹا ہوا تھا۔ اس کو پین بھی کافی ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے جانور جو ہے نا بہت فزیکلی کمزور تھا۔ یہ وہی چیکنگ ہو رہی ہے کہ کون سی داڑیں ہیں۔ یہ لاسٹ میں جو ہے نا اس کی ہوتی ہے، جو لاسٹ والی داڑھ ہوتی ہے وہ اکثر جو ہے نا اس کا مسئلہ آتا ہے بہت زیادہ۔ تو یہ دیکھیں، تسلی سے چیک کیا جا رہا ہے کہ اس کی کون سی داڑھ ہے۔ پہلے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اسے تسلی سے چیک کرنا بہتر ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، اس کی جو ہے نا دانت کی رگڑائی کر کے، اور جو دانت ٹوٹا ہوا ہے اسے نکال دیا جاتا ہے، اور اس سے پوٹاشیم والی دوائی سے، پنکی سے اس کے زخموں کو دھویا جاتا ہے۔ رگڑائی اس طرح سے کی جاتی ہے کہ جو ریتی استعمال کی جاتی ہے، جو گرائنڈر استعمال کیا جاتا ہے ہاتھ والا، اس سے کپڑا لگا دیا جاتا ہے باہر سے، اور جو اس کی آگے والی نوکیں ہوتی ہیں ادھر جو ہے نا یہ نوکیلی نہیں ہونی چاہیے ریتی، اس کا کنارہ لاسٹ میں اس کا جو ہیڈ ہوتا ہے، اور اس کے آپ آگے جو ہے نا ہاتھ رکھ کے نا پھر رگڑائی کی جاتی ہے، تاکہ وہ جو ہے اندر والے مسل کو، ٹیشو کو، گوشت کو ڈیمیج نہ کر سکے۔ اور رگڑائی کے فوراً بعد اس کا منہ جو ہے پنکی سے دھو دیا جاتا ہے۔ یہ ایک سائیڈ کلیئر ہو گئی ہے اس کی۔ یہ دیکھیں، اب دوسری سائیڈ چیک کی جا رہی ہے۔ اس سائیڈ سے بھی ہے تھوڑا سا مسئلہ۔ اس سے رگڑائی خاصی محنت والی ہوتی ہے اس کی، کیونکہ اگر تھوڑا سا بھی جو ہے نا اس کا اینگل خراب ہو جائے تو جانور بتانے والا تو ہوتا نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے نا زخم بن جاتا ہے۔ پھر بعد میں ادھر ہی جگالی جو ہے نا وہ رک کے نا ادھر زخم ہو جاتا ہے، اندر سٹیچنگ تو ہو نہیں سکتی، اس لیے اس کی احتیاط بہت ہی زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا جتنا نظر آ رہا ہے۔ یہ دیکھیں، اسے جو ہے نا اسی دانت کو رگڑنا ہوتا ہے جس کی نکر بڑی ہوتی ہے، اس طرح سے رگڑ کے اسے فٹ کیا جاتا ہے۔ یہ دیکھیں، اب یہ جو ہے اس کا دانت وہ بھی نکالا ہے جو ٹوٹا ہوا تھا، کیونکہ جگالی کے وقت جو ہے نا وہ ہلتا تھا اور اسے جو ہے نا تکلیف ہوتی تھی۔ اور اسے 2-3 دن اس کا ٹریٹمنٹ میں ہم یہ کریں گے، پین کلر دیں گے اور پینسلین دیں گے 2 سے 3 دن، باقی انشاءاللہ تھوڑا شروع میں چارہ نرم دیں گے، بھوسا جو ہے 1-2 دن نہیں ڈلواتے، بعد میں جانور ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ آپ کا۔ اس طرح کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمیں لائک، شیئر اور سبسکرائب کیا کریں، اور ہماری حوصلہ افزائی کیا کریں۔ بہت شکریہ۔